अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा सी। चौथे सफ़े का आज तीसरा इशारा हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह आज के सबक में। आप सबको खुश आमदीद। KC2 को जब हमने पढ़ना शुरू किया था, मुसहफ से पहला सफ़ा हमने सूरह फातिहा शुरू किया, फिर हिदायत का मजमून आगे, और फिर 3 तरह के ग्रोहों का तज़किरा था। इसमें 3 तरह के ग्रोहों के जो तज़किरा था उसमें मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। फिर कुरान की दावत, आखिर में आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा होगा जो सबसे पहले इंसान जिनको हिदायत दी गई थी। तो ये 5 सफ़हात का व्यू था। हम इंशाल्लाह आखिरी सफ़े में आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा पढ़ेंगे। आज हम अपने 4 सफ़हात को मुकम्मल कर लेंगे। तो इशारात को कैसे हम याद करना है, अपने फिंगर टिप्स पर कैसे याद करेंगे। अपने दाएं हाथ को अपनी तरफ करेंगे तो अंगूठा सफ़ा नंबर 1 कहलाएगा, फिर 2, 3, 4 और 5, छोटी उंगली सफ़ा नंबर 5 कहलाएगा। इस तरह हर सफ़े पर 4 इशारात हैं, और 5 अगर सफ़हात हों और 4 इशारात हर सफ़े पर हों तो इस हिसाब से 20 इशारात बनते हैं। गोया कि 20 असबाक हैं। इस कोर्स में इंशाल्लाह हम इसको कवर करेंगे। पहले 3 सफ़हात जो पढ़ चुके हैं उसके इशारात का एक दफ़ा जल्दी से यादा करते हैं। अल्लाह की तारीफ़, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफ़ात। काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ़ दो रुखे। तीसरा सफ़ा, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। सफ़ा नंबर 4 के पहले 2 सफ़हात हमने साबका सेशन में पढ़ लिए थे, वईद और बशारत और मच्छर की मिसाल। आज हम 2 इशारे और पढ़ेंगे, तीसरा और चौथा इशारा, जिसमें है गुमराह कौन, कुफर कैसे। गुमराह कौन, कुफर कैसे। तो आइए आज के सबक का तारुफ देखते हैं, जिसमें हम आयात पढ़ेंगे और इससे पिछली आयत के साथ इसका कनेक्शन क्या है, इसका रब्त क्या है। इससे पहले अल्लाह ताला ने बयान किया कि उस कुरान से फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी, फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी। आखिरी आयत का हिस्सा था वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, तो फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी, इसके बारे में बताया गया था। अब आगे आज का जो सबक है इसमें बताएंगे कि फासिकीन कौन होते हैं, फासिकीन की क्या क्या सिफात हैं, वो आज के सबक में इंशाअल्लाह हम डिस्कस करेंगे। इसका इशारे का नाम है गुमराह कौन। गुमराह कौन। असबाक बहुत अहम होते हैं किसी भी आयत के अंदर जो असबाक पढ़े जाते हैं। तो आज के इस सबक में हम एक आयत कवर करेंगे, आयत नंबर 27। इसमें हम देखेंगे कि फासिकीन को हिदायत नहीं मिलेगी, जो इससे पिछली आयत में बताया गया। और फासिकीन को हिदायत क्यों नहीं मिलेगी उसकी रीज़न बता दी गई कि उसके अंदर जो फासिकीन उनमें 3 तरह की खसलतें पाई जाती हैं। एक तो ये है कि वो अल्लाह से किए हुए वादे को तोड़ते हैं, रिश्तों और तल्लकात को तोड़ते हैं और ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। ये नहीं कि उनके ये जो उनके आदात हैं और उनके ये जो अमाल हैं, ये अमाल ऐसे हैं कि वो हिदायत से उनको दूर कर देते हैं, इसलिए उनको हिदायत नहीं मिलेगी। आगे इसकी डिटेल इंशाल्लाह देखेंगे। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह कि हम देखते हैं हर लाइन में 3 या उससे कम नए अल्फाज हमें मिलते हैं, और बहुत सारे अल्फाज ऐसे में जिनको हम पहले से भी जानते होते हैं। इंशाल्लाह हम अपनी वोकैबुलरी में इजाफा करेंगे इन नए आने वाले फ्रेजेस के ज़रिए से और TPI के ज़रिए से इंशाल्लाह। तर्जुमा और शरह देखने से पहले आज की आयत को सुनते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।
الذین ینقضون عہد اللہ، آیت کا پہلا حصہ ہے الذین، وہ لوگ جو، الذین ہم پڑھ چکے ہیں کسی ون میں، صراط الذین انعمت، وہاں پر الذین وہ لوگ جو ینقضون عہد اللہ، یہ پہلا فریز ہے، توڑتے ہیں، ینقضون وہ توڑتے ہیں، عہد اللہ اللہ کے عہد کو، عہد اللہ اللہ کے عہد کو، وعدے کو، ینقضون ہم پہلے پڑھ چکے ہیں ناقضا ینقضو، ناقضا ینقضو ساؤنڈ ملتا ہے ناصرا ینصر سے، اس کا معنی ہے توڑنا، ناقضا ینقضو، اس سے ینقضو مضارع کا صیغہ ہوگا اور پھر ینقضون اس کا جمع ہے، وہ توڑتے ہیں، وہ توڑتے ہیں، ینقضون وہ توڑتے ہیں عہد اللہ اللہ کے عہد کو، من بعد میثاقہ، من بعد بعد اس کے کہ میثاق کہتے ہیں مضبوط کرنے کو، اس کو یعنی اس وعدے کو مضبوط کرنے کے بعد اس کو توڑتے ہیں، یہ پہلی خصلت بیان کی، عہد کہتے ہیں، عہد معاہدہ یہ وعدہ، ہم یہ الفاظ اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، من بعد میثاقہ اس کو مضبوط کرنے کے بعد، ابھی کتنے ٹکڑے ہیں من بعد میثاقہ، یہ جو فریز نظر آ رہا ہے ہمیں، من بعد میثاقہ یہ 4 ٹکڑے ہیں، اگر ٹکڑوں کا کوشچن آ جائے تو، وَيَقْطَعُونَ واو کا معنی ہے اور، یقطعون وہ کاٹتے ہیں، اور وہ کاٹتے ہیں، قطع یقطع، فتح یفتح ہم پڑھ چکے ہیں پیٹرن، اس سے یقطع مضارع کا صیغہ ہے اور یقطعون اس کا جمع ہے، وہ کاٹتے ہیں، ما جو، ما کا معنی ہم پڑھ چکے ہیں جو، ما کا معنی نفی کے لیے بھی آتا ہے، کسی ماضی میں نگیٹ کرنے کے لیے بھی آتا ہے، اور ما کا معنی جو بھی ہوتا ہے، اور ما کوشچن کے لیے بھی آتا ہے، ما ھذا یہ کیا ہے، یہاں پر ما کا معنی ہے جو، ما جو امارا حکم کیا، امارا فعل ہم پڑھ چکے ہیں، امارا یامرو، امارا یامرو، امارا اس نے حکم دیا، اللہ اللہ نے، ما جو امر اللہ اللہ نے حکم دیا، بھی اس کا، جس چیز کا اللہ نے حکم دیا، حکم کیا ہے، ان یوصل، کہ ما امر اللہ بھی، یہ 4 ٹکڑے ہوں گے، ما امارا اللہ بھی، اس کے بعد ہے ان یوصلا، ان یوصلا کہ، ان کا معنی ہے کہ یوصلا اسے ملایا جائے، ان یوصلا کو اسے ملایا جائے، یہ یوصلا جو ہے یہ فعل مضارع ہے، اتنا تو ہمیں سمجھ آ رہا ہے کہ فعل مضارع ہے، لیکن فعل مضارع کے آخر میں پیش ہوتا ہے، جیسے ہم نے پڑھا تھا نصر ینصر، ضرب یضرب، فتح یفتح، لیکن یہاں پر آخر میں زبر آ رہا ہے، اس کی کوئی وجہ ہے، یہ وجوہات انشاءاللہ کسی فور میں پڑھ لیں گے، ان یوصلا کہ ملایا جائے، ٹھیک ہے، ایک بات اس میں یہ بھی میں نے جیسے بتائی کہ لام کے اوپر جو زبر ہے وہ اس کی ایک ریزن ہے، وہ کسی اور میں پڑھیں گے جب اعراب کی کنڈیشنز آئیں گی فعل مضارع کے حوالے سے، اور دوسری بات یہ کہ یہاں پر یہ سمجھ لیں کہ یہ فعل مضارع ہے، اور فعل مضارع کی بھی ایک کنڈیشن ہے ایسی جو ہم اسی کورس کے آخری لیسن میں پڑھ لیں گے، ایک کنسپٹ ہے وہ انشاءاللہ آخری لیسن میں پڑھیں گے، وہاں پہ اس کو ڈسکس کر لیں گے، آئیں یوں کہ ملایا جائے اسے وائی وا، اور واو کے ساتھ ایک تیسرا جو ہے نا وہ تیسری بات شروع ہوتی ہے، وا اور یفسدون وہ فساد کرتے ہیں، وہ فساد کرتے ہیں فی الارض زمین میں، یفسدون وہ فساد کرتے ہیں فی الارض زمین میں، یفسدون جو ہے یہ بازاروں میں نظر آتا ہے کہ یہ فعل مضارع کا صیغہ ہے، جمع کا صیغہ ہے تو ایسا ہی ہے، فعل مضارع ہے، جمع کا صیغہ ہے، اور اس کا مادہ فا سین اور دال، فا سین اور دال، فاسدہ یفسدو ہم نے پڑھا تھا، لیکن یہاں پر جو پیٹرن یوز ہوا ہے یفسدون میں، یہ پیٹرن ہم نے ابھی نہیں پڑھا، انشاءاللہ QC3 میں جا کر یہ پیٹرن ہم پڑھ لیں گے، اس کو ہم کہتے ہیں پیش والے مضارع، یہ پیش والے مضارع ہیں، انشاءاللہ QC3 میں پڑھیں گے، وَيُفْسِدُونَ اور فساد کرتے ہیں فی الارض زمین میں، اولئک وہی لوگ ہیں، ہم الخاسرون کہ وہ نقصان اٹھانے والے ہیں، اولئک کا معنی وہی، ہم کا معنی بھی وہ سب ہے، اولئک وہ سب، تو اس سے ہمیں بات سمجھ آتی ہے کہ یہ جو 2 الفاظ لائے گئے ہیں ایک معنی کو ادا کرنے کے لیے، وہ ایمفیسس پیدا کرنے کے لیے لائے گئے ہیں، اور کہ یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں، کہ یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں، خاسرون ہم پڑھ چکے ہیں، خاسر کی جمع ہے خاسرون، ان الانسان لفی خسر میں اس کا ترجمہ ہم جان چکے ہیں، آئیے شرح دیکھتے ہیں کہ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، یہ پہلا جو ہے ان کے بارے میں بات ہے، پہلی خصلت ہے ان کی، اللہ تعالیٰ کے عہد سے مراد کیا ہے، یہاں پر یہ سوال اٹھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے عہد سے کیا مراد ہے، کون سے اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے کس عہد کو توڑتے ہیں، تو اس عہد سے مراد ایک تو یہ ہے کہ جو ہم نے اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ اللہ تیری ہی عبادت کریں گے اور تیری ہی اطاعت کریں گے، تو ہم ایسا
نہیں اگر کر رہے تو وہ اللہ کے عہد کو توڑنا کہلاتا ہے۔ اور یہاں پر ایک اور چیز بھی ہے، یہاں پر ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ یہاں اس عہد سے اس عہد کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے کہ جب اللہ نے آدم علیہ السلام کے سامنے تمام روحوں کو اکٹھا کیا، عالم ارواح میں جب تمام روحوں کو پیدا کیا تو اللہ نے اکٹھا کر کے سوال کیا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالوا، تو ان سب نے کہا بلا، کیوں نہیں، یعنی کہ آپ ہمارے رب ہیں۔ تو وہ جو وعدہ کیا تھا اللہ سے کہ اللہ آپ ہمارے رب ہیں، ہم اس وعدے کو اگر بھول گئے ہیں تو یہ بھی اللہ کے وعدے کو توڑنا ہے۔ جب بھی انسان قرآن حدیث کی بات کو سن کر دل میں یہ محسوس کرتا ہے کہ یہ بات سچ ہے، تو یہ اس عہد کا اثر ہے جو ہم نے عالم ارواح میں کیا تھا۔ اگر ہم قرآن کی آیات کو پڑھنے کے بعد، احادیث نبویہ کو سننے کے بعد ہمارے دل کے اندر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور ہم محسوس کرتے ہیں کہ یہ جو بات کی جا رہی ہے قرآن کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، قرآن کہہ رہا ہے یا حدیث مبارکہ میں کہا جا رہا ہے، تو یہ بات سچ ہے، اس کی سچائی کی گواہی دیتا ہے ہمارا دل، تو گویا یہ اس عہد کا اثر ہے جو ہم نے عالم ارواح میں کیا۔ اور دوسری بات کیا ہے کہ اللہ کے عہد کو جاننے کے بعد توڑنا، یہ ایک بڑی اہم بات ہے۔ جاننے کے بعد اس کو ٹھکرانا اصل میں اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو توڑنا ہوتا ہے کہ آپ ایک چیز کو جانتے ہیں پھر اس وعدے کو توڑتے ہیں، تو پھر ایک اس کا جو جزا ہے، اس کی جو اس کا بارے میں جو سزا ہوگی وہ بھی زیادہ ہو سکتی ہے۔ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بتا دے کہ کب کب کس انسان نے حق بات کو جاننے کے باوجود اس کا انکار کیا، یہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ریکارڈ میں ساری چیزیں موجود ہیں، اس سے کوئی بھی چیز بھولی ہوئی نہیں۔ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، یہ دوسری بات ہے، اللہ کے عہد کو توڑنے کے علاوہ وہ خاندان کے تعلقات کو برابر رکھنے کا بھی خیال نہیں کرتے۔ جب کوئی شخص اللہ تعالیٰ کا، اللہ جس نے اس کو پیدا کیا ہے، جب اس کے وعدے کا خیال نہیں کر رہا ہے، تو قریبی رشتہ دار جو ہے اس کے ان کو ان کے جو حقوق ہیں اس کا خیال وہ کیسے کر سکتا ہے؟ ٹھیک ہے، تو اس کی باتیں اور اس کے کام سے اسے فساد کی طرف، جب یہ ایسے کام کرے گا، اللہ کے حق کو توڑے گا اور تعلقات کو توڑے گا، یعنی قطع رحمی کرے گا، تو یہ اس کے عمل جو ہیں اس کو زمین میں فساد کی طرف ہی لے کر جائیں گے، یعنی اس کے ان اعمال سے زمین میں فساد ہی پھیلے گا۔ ٹھیک ہے، اس کی یہ وجہ ہو سکتی ہے۔ ہمیں آپس ہی تعلقات کو برقرار رکھنا چاہیے تاکہ ہم یہ ہدایت حاصل کر کے کامیاب ہو سکیں اور ناکامی سے ہم بچ سکیں۔ یہ ایک اہم مقصد ہے کہ ہم نے جب آپس کے تعلقات ہمارے درست ہوں گے، ایک دوسرے کی بات کو برداشت کریں گے اور برداشت کا جذبہ پیدا ہوگا اور ایک دوسرے کا احساس ہوگا، حقوق کے ساتھ ساتھ جب ہم فرائض کو بھی پہچانیں گے تو ہمارے معاشرے کے اندر فساد نہیں ہوگا۔ کیونکہ آج ہم حقوق کی بات تو کرتے ہیں لیکن فرائض کی بات کوئی نہیں کرتا کہ ہمارے فرائض کیا ہیں، ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں، وہ کوئی بھی نہیں دیکھتا۔ اپنے حق کی بات ہر کوئی کرتا ہے لیکن فرائض کی بات کوئی بھی نہیں کرتا۔ تو یہ سب سے بڑا المیہ ہے جس کی وجہ سے زمین میں فساد ہے۔ اللہ ہمیں اس کی سمجھ عطا فرمائے۔ اور دوسری اہم بات ایک حدیث پاک میں آتا ہے، لا يدخل الجنت قاطع، قاطع قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ اولئک هم الخاسرون کہا گیا کہ یہ فاسقین جو ہیں یہ خسارہ پانے والے ہیں، نقصان اٹھانے والے ہیں۔ کیونکہ دنیا کے اندر تو اگر وہ پرسکون زندگی گزارے ہیں لیکن حقیقت میں ان کو سکون میسر نہیں ہے، کیونکہ رشتہ داروں اور دوسرے انسانوں کی محبت نہیں ملے گی، اور سب سے ایک اہم یہ کہ وہ جنت کی ہمیشہ کی خوشی سے محروم ہو جائیں گے، چونکہ حدیث میں کہا گیا کہ لا يدخل الجنت قاطع، کہ جنت قاطع ہے وہ جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھتا ہے۔ آیت کا دوبارہ دیکھتے ہیں، الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل ویفسدون فی الارض اولئک هم الخاسرون، یہ فاسقین کے بارے میں آیت تھی۔ ترجمہ دیکھتے ہیں، جو لوگ اللہ کا وعدہ توڑتے ہیں اس سے پختہ اقرار کرنے کے بعد اور اس کو کاٹتے ہیں جس کا اللہ نے حکم دیا تھا، اسے جوڑے رکھیں اور وہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ یہاں تک ہم نے اس کا آیات کا ترجمہ دیکھ لیا۔ اسباق ہم دیکھ رہے ہیں، اسباق دعا اور پلانز ان آیات میں۔ اسباق کو دوبارہ دیکھیں گے کہ فاسقین کو ہدایت نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تین طرح کی ان کے اندر خصلتیں پائی جاتی ہیں، اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں، رشتوں کو تعلقات کو توڑتے ہیں اور آپس میں فساد پھیلاتے ہیں۔ ہم نے ان آیات کو پڑھنے کے بعد دعا کیا کرنی ہے کہ اللہ ہمیں زندگی کے تمام شعبوں میں ہمیں تیری اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرما، رشتہ داری اور کو برقرار رکھنے میں ہماری مدد فرما اور ہمیں اصلاح کرنے والا بنا، اور اس ہمارے ان اعمال کی وجہ سے ہمیں دنیا اور آخرت کے اندر کامیابی عطا فرما۔
اور اپنی آئندہ زندگی کے لیے پلان کرنا ہے ہم نے کہ اے اللہ، پلان یہ کرنا ہے انشاءاللہ کہ میں اپنے رشتہ داروں سے محبت احترام کے ساتھ پیش آنے اور ان کی مدد کرنے کی کوشش کروں گا۔ اور سب سے اہم کام یہ ہے کہ میں ایک سوشل ورکر یعنی عام انسانوں کی خدمت کرنے والا بنوں گا، یعنی ہمارے جو روزمرہ کے کام ہے اس میں اس طرح کی روٹین ہونی چاہیے کہ ہمارے کسی بھی عمل سے کسی نہ کسی کو فائدہ پہنچتا ہو، اور ہمارا کوئی نہ کوئی عمل ایسا ہو جس میں دنیا اور آخرت کا کوئی نہ کوئی فائدہ موجود ہو، اور دوسروں کو فائدہ پہنچے یہ تو اور ہی زیادہ اچھی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں۔ اسماء آج کے جو آیت ہے اس کے اندر ہے عہد۔ عہد کا معنی ہے وعدہ، اور اس کا جمع آتا ہے عہود، جمع آتی ہے عین کی پیش کے ساتھ عہود۔ میثاق، میثاق کا معنی ہے پختہ وعدے کو کہتے ہیں، پکا وعدہ۔ مواثیق اس کی جمع استعمال ہوتی ہے۔ الارض زمین، اور اراضی اس کی جمع آتی ہے اراضی۔ خاسرون، خاسرون کی جمع ہے خاسرون کی جمع خاسرون وانون سے بھی آتی ہے اور یانون سے بھی آتی ہے، یہ تین اس کی یہ وانون اور یانون سے جمع آتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ سسٹر غازی آپ کا کوشچن ہے بھائی؟ سر یہ بک میں خاسر لکھا ہوا ہے، خاسرون نہیں لکھا، اور پھر جمع کون سی ہوگی اس کی؟ یا تو خاسر خاسرون اگر لکھا ہو بغیر را کے اوپر کوئی بھی حرکت نہ ہو، نہ ڈبل پیش ہو، نہ ڈبل زیر، نہ ڈبل زبر، کچھ بھی نہ ہو، پھر اس کی دونوں جمع ہوں گی۔ اگر آپ سے کوشچن آ جائے ورک بک میں یا ہوم ورک میں کوئز میں کوشچن آ جائے اور خاسر لکھا ہو بغیر کسی حرکت کے، تو آپ اس کی جمع دونوں سلیکٹ کریں گے، وانون والے بھی اور یانون والے بھی۔ لیکن اگر اسپیسیفک کر دیا جاتا ہے، ڈبل پیش ڈال دیا جاتا ہے، تو پھر اس کی جمع وانون سے ہی آئے گی۔ اور اگر اسپیسیفک کر دیا جاتا ہے ڈبل زیر کے ساتھ یا ڈبل زبر کے ساتھ، تو پھر اس کی جمع یانون سے ہی آئے گی۔ شکریہ۔ اسماء کے بعد ہم دیکھیں گے افعال۔ افعال میں دو کیٹیگریز ہوتی ہیں، ایک کیٹیگریز وہ ہوتی ہے جو ہم پڑھتے ہیں تین حرفی افعال میں، جو صحت مند حروف والے افعال ہیں۔ صحت مند والے افعال میں سے کون سے ہیں؟ ینقضون، نقضا ینقضو، ناصر ینصر کی طرح ہے توڑنا، نقضا اس نے توڑا، نقضا ینقضو، انقض، ناقض، منقوض اور ناقض۔ تمام افعال کے جب ہم 6 چابیاں پڑھ رہے ہوں یا ٹیبل پڑھ رہے ہیں، تو ہمیں ساتھ ساتھ اشارات ضرور کرنے ہیں، کیونکہ ٹیبل کو یاد کرنا بھی ضروری ہے اور ساتھ ساتھ ان کے اشارے اور ان کے معنی کو بھی یاد کرنا ضروری ہے۔ دوسرا فعل ہے قطع۔ قطع یقطع، یقطعون جمع استعمال ہوا یہاں پر، تو فتح یافتہ کا پیٹرن ہے، قطع یقطع، اقطع، قاطع، مقطوع اور قطع۔ اس کے بعد امر یا امرو، ہم نے نصرہ سے پڑھ لیا تھا، امر یا امرو، مر، عامر، مأمور اور امر، یہ حمزہ والا فعل ہے۔ اس کو یہاں پر اس لیے یہ ذکر کر دیا گیا ہے کہ حمزہ چونکہ کمزور حرف میں نہیں ہے، اس لیے یہاں بھی ذکر کر دیتے ہیں بعض دفعہ، اور بعض دفعہ جو دوسری کیٹیگری ہے کمزور افعال والی، اس میں بھی ذکر کر دیا جاتا ہے، اس میں کوئی خاسرون، خاسرہ یخسر، اخسر، یہ سمیہ یسمو کا پیٹرن ہے، خاسرہ یخسر وہ خسارہ والا ہوا، وہ نقصان والا ہوا۔ خاسرہ یخسر، اخسر، خاسر ڈیش اور خسر۔ مصدر دو طرح استعمال ہوتا ہے، خسرن بھی ہے اور خسران بھی مصدر استعمال ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہمیں تین حرفی افعال میں سے جو کمزور افعال ہیں وہ اس آیت میں کون سے ہیں ان کو ڈسکس کرتے ہیں۔ یوسلا، یوسلا ابھی ہم اس کا آگے پڑھ لیں گے، لیکن واسالہ یسلو جو ہے وعدہ یعیدو کی طرح ہم نے اس فعل کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو اسپیسیفک اس آیت میں استعمال ہوا ہے یہ ایک رول جس میں نے بتایا تھا کہ اس لیسن کے اس کو اس کے آخری لیسن میں ہم پڑھ لیں گے انشاءاللہ۔ تو واسالہ یسلو وعدہ یعیدو کی طرح ہے، جیسے کہ ضربہ یضربو ہے، تو ضربہ یضربو اس کا باب ہوگا، اور وعدہ یعیدو جو ہے، وعدہ یعیدو اس کے لیے کیا ہے؟ وہ کوڈ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک ہوتا ہے کوڈ جس کے ساؤنڈ پر فعل آ رہا ہوتا ہے، یہ کمزور افعال میں عام طور پہ یوز ہوتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا مین ہے باب، باب اس کا ہے ضربہ، ٹھیک ہے جی۔ وصلہ یصلو، سل، واصل، موصول اور وصول، اس کے معنی ہے ملانا، وصلہ اس نے ملایا۔ الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ ہم نے مکمل کیا۔ آواز آ رہی ہے؟ جی سر آ رہی ہے۔ جی سر آ رہی ہے۔ بتا سکتے ہیں کہ اس سے کیا مراد ہے؟ یہ ہے کہ 42,000 میرا خیال ہے۔
17,000 कुछ रहते हैं मेरे ख्याल में, ऐसा ही है। जी। चलें अगली क्लास में ना आप लोगों ने बताना है, किसी वन से चेक करके बताना है कि वो कितने मादा के लेवल सीखने के बाद वो हरूफ कितने रह जाए अल्फाज, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम सर, ये टोटल 78,000 अल्फाज है ना, तो और रिपीटेशन के बाद, और ये कुल 4500 अल्फाज है। जब हम 4500 अल्फाज सीख लेंगे, इसका मतलब ये कि हम 78,000 अल्फाज सीख लेंगे, मेरे ख्याल में यही है। यानी चार, आप कह रहे हैं कि 4,500 अल्फाज, जी ऐसे जी ही जी जी। सर। मादा के इल्म सीखने के बाद, ठीक है। अ, चलें ठीक है, इसको मजीद क्लियर कर लीजिएगा अगली क्लास तक, ठीक है। ठीक। चलें ये कुल है, ये माता के लिहाज से नहीं, लेकिन कुल मेरे ख्याल में 4500 अल्फाज है। ठीक है, चलें इसको मजीद क्लियर कर लीजिएगा। वो हमने जो स्लाइड QC 1 में पढ़ी थी ना, आपकी QC 1 की बुक में भी लिखी हुई है और स्लाइड में भी मौजूद है, वो वहाँ से देखिएगा तो आप बता सकेंगे, ठीक है। चलें नेक्स्ट देखते हैं कि काफर यकफुरु का मदम सीले कुल या काफिरुन, इसका रेफरेंस जुमला है। फिर इसके बाद हमने शारा यशउरु, ये भी नसरा की तरह आता है, शारा यशउरु व शुऊर, शाइरुन मशऊर और शुऊर, व हम ला यशउरून, ये हम कुरान पाक में इसी पोस्टू में पढ़ चुके हैं। सादा का यस्दुकु, ये भी कुरान पाक में रिपीट होकर कितनी बार आता है, सादा का यस्दुकु, सादा का यस्दुकु उसदुक, ये भी नासरा का पैटर्न है और ये कुरान पाक में 89 टाइम आया है। सादा का यस्दुकु उसदुक, सादिकुन मस्दूक और सिद्ध। फिर फासा का यफसुकु, ये भी नासरा का पैटर्न है। वमा युदुल्लु बिही इल्लल फासिकीन, ये पिछले लेसन में हमने पढ़ लिया था। कातामा यक्तुमु, कातामा का माना है छुपाना। कातामा यक्तुमु उक्तुम, कातिमुन, मक्तूमुन और कितमान, कितमान का माना होता है छुपाना किसी चीज को। वमा कुंतुम तक्तुमून, जिसको तुम छुपाते हो। अब देखते हैं कि इससे पिछली क्लास में हमने फातहा के पैटर्न बनाने वाले अफ़ाल को सीखा था, उसके स्टाइल बनाने वाले अफ़ाल फ़ाला, जाला, खदा, ज़हबा और क़ता हमने सीख लिया था। आज हमने नसरा के स्टाइल बनाने वाले अफ़ाल को सीखा। नसरा से कुछ अफ़ाल हम पिछले लेसन में सीख चुके हैं, खाला का, अबदा, ज़करा, शकरा, दाखला, हसदा, ऊपर वाली जो 3 लाइनें हैं, और आखिरी 5 हमने आज सीखे, काफारा, शारा, सदका, फसक और कतब, ठीक हो गया जी। इस एतबार से हम कितने अल्फाज सीख चुके हैं, तकरीबन 190 अफ़ाल ऐसे हैं जो 3800 मरतबा आए हैं। तो ये रेपिटेशन है अल्फाज की। तो इससे हम एक चीज़ अगर हम तवज्जो करें इस बात पे कि हम जब मादा सीख रहे हैं, रूट लेटर का इल्म हम सीख रहे हैं, तो ये अल्फाज कितने कम रह जाते हैं। यानी कि एक मादा सीखा तो उस मादे से कुरान पाक में वो कितनी मरतबा इस्तेमाल हुआ है, इससे हमें आसानी हो जाती है अल्फाज को सीखने में। तो यही मेन फ़ायदा है TPI का, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, जो हम ये इशारात की मदद से सीखते हैं सारे अफ़ाल को, तो यही इसका मेन फ़ायदा है। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए दूसरा पैटर्न है ज़ाराबा। ज़ाराबा से आने वाले अफ़ाल को सीखते हैं। ज़ाराबा यज़रिबु, इज़रिब, ज़ारिब, मज़रूब, ज़रबुन मारना। इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिबा मसलन मा, ये मिसाल हमने पढ़ ली थी, मच्छर की मिसाल जो पिछले लेसन में गुजरी है। अन यज़रिबा मसलन मा बऊदतन, मच्छर की मिसाल। तो यज़रिबा का माना है, यज़रिबा मैंने बयान करना भी है, मारना भी है, दोनों तरह माना इसका। रजा यरजिउ, ये भी ज़राबा यज़रिबु की तरह है। रजा यरजिउ, इरजि, राजिउन डैश रुजूउन, वहुम ला यरजिऊन। हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो ये जुमला भी कुरान पाक है, इसमें भी राजा से ही इस्तेमाल हुआ, राजिऊन, ठीक है, सिंगुलर है, और इसकी जमा बनाए राजिऊन, लौटने वाले। ज़ालमा यज़लिमु, ये भी ज़राबा का पैटर्न है। ज़ालमा यज़लिमु, इज़लिम, ज़ालिमुन, मज़लूमुन, ज़ुल्मुन, फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन, ये हो जाएगा इसमें आखिर में आकर। ये दुआ भी आती है किसी जगह पर, और इस कोर्स के आखिर में भी आ जाएगा। मालाका यमलिकु, ये भी ज़राबा का पैटर्न है। मालाका वो मालिक हुआ, मालाका यमलिकु, इमलिक, मालिकुन, ममलूकुन, मिल्कुन। मिल्क में होता है किसी का मालिक होना। मालिक यौमिद्दीन में हम ये पढ़ चुके हैं। मालिकुन जो है इसम फाइल का सीगा है, मालिकुन।
काज़बा यकज़िबु, ये भी ज़राबा का पैटर्न है। काज़बा उसने झूठ बोला, काज़बा यकज़िबु इकज़िब, काज़िबुन मकज़ूबुन कज़िबुन, कानू यकज़िबून, वो झूठ बोला करते थे। कानू यकज़िबून जो है ये माजी इस्तिमरारी हमने पढ़ लिया था, पास्ट कंटिन्यूस, ठीक है। तो इसके बाद एक और मिसाल है जो कि क़ादरा यक़दिरू, ज़रबा यज़रिबु की तरह क़ादरा का माना है वो कादर हुआ, वो कादिर हुआ। क़ादरा यक़दिरू इक़दिर कादिर, कादिर मक़दूर और क़द्रुन, क़द्र का माना क्या आता है? कादिर होना। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, ये कादिर के साथ कदीर का लफ्ज़ नज़र आ रहा है हमें। तो जैसे कादिर फ़ाइल का वज़न है, इसम फ़ाइल हम फ़ाइलुन के वज़न पर आता है सुलासी मुजरद में, इस तरह कदीर भी एक वज़न है, ये भी इसम फ़ाइल का ही वज़न है। ये हम आगे जाके पढ़ लेंगे नेक्स्ट कोर्स में कि उसमें इसम फ़ाइल इस वज़न पर भी आता है, जैसे कदीर, करीब, और इसमें आएगा करीम, ठीक हो गया। इस साउंड पर भी इसम फ़ाइल इस्तेमाल होता है। आइए देखते हैं कि ज़राबा से हमने कौन से अल्फाज सीखे हैं। टोटल हम 6 अल्फाज सीख चुके हैं। राजा, ज़राबा सीखा, राजा, ज़लमा, मलका, कज़बा और क़ादरा, इस बार 6 अल्फाज हो गए। तो ये जो 6 अफ़ाल हमने मशक़ लिए, ये कुरान पाक में 636 बार आए। तो ये सारे अब तक के रिपीट किए गए अफ़ाल को हम अगर हम देखें तो ये 115 अफ़ाल ऐसे बने हैं जो टोटल 1750 बार आए। तो हम गौर करें इस बात पे कि ये ज़राबा का स्टाइल हमने सीख लिया, ज़राबा का पैटर्न सीख लिया कि ज़राबा यज़रिबु कैसे होता है। ज़राबा यानी कि माज़ी अगर होगा तो उसमें बा, रा, बा तीनों जो हरूफ है उसके ऊपर ज़बर होगा, और मुज़ारे होगा तो उसमें स्टाइल ऐसे आएगा, यज़रिबु आएगा, यानी कि उसमें सेकंड लास्ट यानी जो ऐन कलमा होता है उसके नीचे ज़ेर होगा। तो इस साउंड पर जो भी फेल आएगा उसको वो ज़राबा से होगा, तो हमने उनके पूरा का पूरा टेबल हम बना सकेंगे, पूरा टेबल हम उसका बना सकें। और आपको ये पता है कि माजी और मुज़ारे के दोनों का पहला सीगा हमें जानना ज़रूरी है, ख़ाह वो हम किताब से देखें, हम टीचर से सीखें, कहीं से भी देखें, तो माजी और मुज़ारे का जो पहला लफ्ज़ है वो हमें आना ज़रूरी है, वो कहीं से भी हम सीखें। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए इन तमाम अफ़ाल को अरबी बोलचाल में इस्तेमाल करते हैं। अरबी बोलचाल बहुत आसान है इनकी, हम इनकी प्रैक्टिस पहले कर चुके हैं। हल कफ़रा, कफ़र फिर पढ़ लिया था हमने। हल कफ़रता, क्या आपने कुफ़र किया? तो कुफ़र करना तो अच्छी बात नहीं है। काफ़रा का माना इनकार करना भी है, नाशुक्री करना भी है, और इसके अलावा काफ़रा का माना कुफ़र करना है। कुफ़र करना, इनकार करना, नाशुक्री करना। मा कफ़रतु मैंने कुफ़र नहीं किया। माजी में नफ़ी करने के लिए मा का इस्तेमाल होता है आमतौर पर, बाज़ दफ़ा इसके बरअक्स भी होता है, लेकिन वो कंडीशन हम अगले कोर्सेज़ में पढ़ेंगे। हल कफ़रतुम, क्या तुम सब ने कुफ़र किया, नाशुक्री की? तो मा कफ़रना, हम सब ने कुफ़र नहीं किया, नाशुक्री नहीं। हल तकफुरु, अब इसमें मुज़ारे आ जाएगा, क्या आप कुफ़र करते हो या करोगे? तो जवाब क्या आएगा? ला। चूँकि मुज़ारे है तो मुज़ारे में नफ़ी करने के लिए ला का इस्तेमाल होता है। ला अकफुरु, मैं कुफ़र नहीं करूँगा या नहीं करता। हल तकफुरूना, क्या आप सब कुफ़र करते हैं? ला नकफुरु, हम सब कुफ़र नहीं करेंगे। तो ये मुज़ारे का जवाब मुज़ारे से आएगा। और यहाँ जब मुखातब के सीगे होते हैं, सिंगुलर हो, अंता वाला सीगा या अंतुम वाला सीगा हो, इन दोनों का आंसर आना और नहनो वाले जो सीगे उनके साथ आता है। ठीक हो गया। ला तकफुर यहाँ पर नहीं आ गया, मना किए करने का आर्डर दिया जा रहा है। ला तकफुर, तू कुफर मत कर। इसका जवाब भी ला अकफुर ही आएगा, सेम इसका आंसर आ जाएगा। फिर जब हम जमा करेंगे ला तकफुरू, तुम सब कुफर मत करो, इसका जवाब भी सेम इसी तरह से आ जाएगा। ठीक हो गया। अरबी बोलचाल में दूसरा लफ्ज है हल सादा का। सादा का है, उसने सच बोला, सदाकता, हल सदाकता। तो ता का जवाब किससे आएगा? तू से आएगा पेश के साथ। नाम सदकतु, सच बोला। हल सदक तुम, नाम सदकना। हल तस्दुकु, अब मुजारे आ गया। हल तस्दुकु, मुजारे का इशारा कहाँ होता है? आई लेवल पर हम इशारा करते हैं। हल तस्दुकु, क्या आप
सच बोलते हो? नाम अस्दुकु, जी हाँ मैं सच बोलता हूँ। हल तस्दुकूना, क्या आप सब सच बोलते हैं? नाम नस्दुकु, जी हाँ हम सब सच बोलते हैं। उस दुख, यहाँ ऑर्डर है, अमर का सीगा है, उस दुख तू सच बोल, उनसुर की तरह है, ठीक है, उस दुख उनसुर। जवाब क्या आएगा? अस्दुकु, मैं सच बोलता हूँ, उसदुकु, तुम सब सच बोलो। जवाब क्या आएगा? नस्तुकु, हम सब सच बोलते हैं, हम सब सच बोलते। सादा काम का मैंने सच बोल, स्वाद दाल और काफ इसका मादा है। अगला फेल है शारा से, तशउरु। तशउरु, ये शारा का मैंने शऊर से है ना, तो हल तशउरु, ये माजी है मुजारे है? तशउरु ज़ाहिर भाई, यशउरु तशउरु मुजारे, हल तशउरु नाम अशउरु। तो हल तशउरु का मतलब है क्या आप शऊर रखते हो? नाम अशउरु, जी हाँ मैं शऊर रखता हूँ, मुझे शऊर है इस बात का। हल तशउरुना, क्या आप सब शऊर रखते हैं? नाम नशउरु, जी हाँ हम सब शऊर रखते हैं। अरबी बोलचाल में हम सीखेंगे एक और लफ्ज है फासक। फिसक कहते हैं फिसक करना, गुनाह करना। तो ये जो अरबी बोलचाल में हम मुनाफिकीन के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम इसका जवाब कैसे देंगे? हल फसकू, क्या उन्होंने फिसक किया? नाम फसकू, जो है उन्होंने फिसक किया, गुनाह किया। हल यफसुकूना, क्या वो गुनाह करते हैं? नाम यफसुकूना, जी हाँ वो गुनाह करते हैं। अब पहला जो था वो माजी का फेल है और ये मुजारे का फेल है, दोनों जमा है, माजी में जमा और मुजारे में जमा का सीगा है। हल ज़लमा से, हल ज़लमता, मा ज़लमतु, जुल्म करना अच्छा अमल नहीं है, जैसे हम कहते हैं इसको नफी करना चाहिए, निगेट करना चाहिए। मा कसरत करेंगे माजी में और ला कसरत करेंगे मुजारे में। मा ज़लमतु, मैंने जुल्म नहीं किया। हल ज़लमतुम, क्या आप सबने जुल्म किया? मा ज़लमना, हम सब ने जुल्म नहीं किया। इसका जवाब दुनिया में भी देना है और आखिरत में भी देना है कि क्या हमने दुनिया में जुल्म किया था? अगर किया था तो उसका जुल्म का बदला तो बहुत बुरा देना पड़ेगा। हल तज़लिमु, क्या आप ने जुल्म करते हो? नाम ला अज़लिमु, मैं जुल्म नहीं करता हूँ। हल तज़लिमूना, क्या आप सब जुल्म करते हो? ला नज़लिमु, हम सब जुल्म नहीं करते। ला तज़लिम, ला तज़लिमू, जमा का सीगा आ जाएगा, इसमें भी सेम आंसर आएगा। काज़ाबा, काज़ाबा फेल हमने पढ़ा था, काज़ाबा यकज़िबु, ज़ारबा यज़रिबु से है। काज़ाबा का माने झूठ बोला। हल कज़बता, आपने झूठ बोला? मा कज़बतु, मैंने झूठ नहीं बोला। यहाँ नाम नहीं आएगा, यहाँ मा आएगा नहीं के लिए, और निगेट कर लिया हमने, मा कज़बतु, मैंने झूठ नहीं बोला। हल कज़बतुम, क्या आप सबने झूठ बोला? मा कज़बना, हम सब ने झूठ नहीं बोला। हल तकज़िबु, क्या आप झूठ बोलते हो? ला अकज़िबु, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता हूँ। ठीक हो गया। हल तकज़िबूना, आप सब झूठ बोलते हैं? ला नकज़िबु, हम सब झूठ नहीं बोलते। तो ला का इस्तेमाल आ गया मुजारे के साथ और मा का इस्तेमाल आ गया माजी के साथ, नफी करने के लिए। ला तकज़िब, इसमें भी सेम आंसर आएगा जब मुजारे वाला, या आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सेम आंसर आ गया इसके साथ और सेम आंसर आ गया जमा के साथ। ठीक है। हल तरजिउ इलल्लाह, रजा का फेल हमने अभी पढ़ा, रजा यरजिउ, ज़रबा यज़रिबु की तरह। हल तरजिउ इलल्लाह, क्या तर्जुमा होगा इसका? हल, क्या, तरजिउ, आप लौटते हो, इलल्लाह, अल्लाह की तरफ, आप लौटते हो अल्लाह, ये मुजारे है। हल तरजिउ, क्या आप लौटते हो, इलल्लाह, अल्लाह की तरफ। इला मैंने तरफ, नाम अर्जिउ इलल्लाह, जी हाँ मैं लौटता हूँ अल्लाह की तरफ, मैं लौटता हूँ अल्लाह की तरफ। हल तरजिऊना इलल्लाहि, क्या आप सब लौटते हैं अल्लाह की तरफ? तरजिऊना, आप सब लौटते हो, मुजारे है, जमा कर सीगा। नाम नरजिउ इलल्लाह, नरजिउ हम सब लौटते हैं, नाम, जी हाँ नरजिउ हम लौटते हैं, इलल्लाह, अल्लाह की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक हमने जो ज़ारा वाक़या अफ़आल पढ़े थे उनका हमने इयादा किया, उनको अरबी बोलचाल में इस्तेमाल किया।
अब आपके सामने ये एक वर्कबुक के अंदर पेज होगा, आपने इसको फिल करना है। इसमें तमाम अफ़ाल जिनका इयादा किया हमने आज, नासरा, कफ़ारा, शआरा, सदक़ा, फसका, कतमा, ज़रबा। अगले पेज पे आएँगे, ये भी ज़रबा है, रजअ, ज़लमा, मलका और कज़बा। ये तमाम अफ़ाल जो हैं हमने इनका इयादा किया। अभी आपने सिर्फ़ इसकी 6 चाबियाँ लिखनी हैं, फ़िल माज़ी, फ़िल मुज़ारे, फ़िल अमर, इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ऊल और मस्दर लिखा हुआ होगा ऑलरेडी। तो आपने कई जगहों पर फिर आखिर में तर्जमा लिखा होगा। तर्जमा अगर लिखा है, तर्जमा फ़िल माज़ी का लिखना है तो फ़िल माज़ी का तर्जमा लिखें। जैसे नसरा, उसने मदद की। अगर लिखा है कि मस्दर का तर्जमा करना है, फिर नस्रुल का तर्जमा करेंगे, मदद करना। नस्रुल का तर्जमा क्या है? मदद करना। कुफ्रुन, कुफ्र करना, नाशुक्री करना। ठीक है? मस्दर के आखिर में जो तर्जमा उर्दू में आता है, करना, उठना, बैठना, सोना, जागना, ये उर्दू के अंदर मस्दर का तर्जमा होता है। ठीक है? तो आप अगर माज़ी का तर्जमा आगे पूछा गया तो माज़ी का तर्जमा लिखते हैं, जो पहला हर्फ है माज़ी का। ठीक है? तो ये हमारा इयादा था। आज हमने ये इन अफ़आल का इयादा किया जो नासारा और दराबा के साल पर आने वाले अफ़आल थे। इसके साथ हमारा आज का जो सबक है, उसमें ग्रामर का हिस्सा हमारा मुकम्मल हुआ। आइए कुरान समझिए आसान तरीके से। कोर्स 2 सफ़ा नंबर 4 इशारा डी। चौथे सफ़े का आखिरी इशारा है। आज हम उसमें कवर करेंगे और कुरान के हिस्से में इंशाअल्लाह हम कुछ आयात पढ़ेंगे। QC2 में 5 सफ़ात हमने पढ़ने हैं। आज इंशाल्लाह हम चौथा सफ़ा अपना मुकम्मल करेंगे और फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन से हम 5वां सफ़ा शुरू करेंगे, जो इस कोर्स का आखिरी सफ़ा होगा। 5 सफ़ा के इशारात अपने फिंगर टिप्स पर याद करने हैं, हाथ को अपनी तरफ करना है और ये याद रखें कि ये अंगूठा अलग किया है कि एक सफ़ा है और ये 2 सफ़ात को जोड़ा गया है, चूँकि कुरान में मुसहफ में सफ़ात आमने-सामने होते हैं, इसलिए इनको जोड़ा गया है आपस में। आइए आज के जो चौथा सबक इसके इशारात का इयादा करते हैं। वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। वईद और बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। तो इन इशारात का आज तारुफ लेते हैं आज के इशारे का। इससे पिछले जो आयात हमने आज पढ़ी हैं, उनमें क्या बयान किया गया है? कुरान की दावत को बयान करते हुए अल्लाह ताला ने हमें सिर्फ उसकी इबादत करने का हुक्म दिया था। किसकी इबादत करने का हुक्म दिया था? कि अल्लाह ताला की इबादत करें। इससे पिछली आयत के अंदर इस तरह की बात आई थी कि अल्लाह के अहद को उन्होंने तोड़ दिया था। तो अहद क्या था? कि हम तेरी ही इबादत करेंगे। तो अहद इबादत करने का हुक्म था गोया कि, तो उन्होंने अहद को तोड़ा, यानी कि उन्होंने अल्लाह की इबादत नहीं की, तो वो तोड़ा उन्होंने। अब अल्लाह ताला इन्हीं चीज़ों को मुख्तलिफ उसलूब अंदाज में बयान कर रहे हैं आगे आयत के अंदर। कुफर कैसे, ये इशारा है। आइए इसका तारुफ लेते हैं। असबाक हैं, असबाक कैसे अहम हैं, इसके अंदर हम 2 आयतें आज कवर करेंगे, 28 और 29। असबाक ये हैं कि ये कुरान के अंदर ये दावत का अंदाज़ है और अंदाज़ कैसे है कि कैफ़ तकफ़ुरूना से हम अल्लाह ताला के साथ कुफ़र नहीं कर सकते, अल्लाह का इनकार हम नहीं कर सकते। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। उसकी वजूहात क्या हैं? उनमें से सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारा जीना, मरना, उठना, बैठना सारा अल्लाह ताला के इख्तियार में है। हमारे इख्तियार में कुछ भी नहीं है, हमारे इख्तियार में कुछ भी नहीं है। ये सब अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह चाहे तो किसी को 100 साल ज़िंदगी दे, अल्लाह चाहे तो किसी को 10 साल दे, ये उसकी मर्ज़ी है। ये किसी और का इख्तियार इसमें नहीं है, ना इसमें किसी की सिफ़ारिश चलती है। और दूसरी अहम बात ये है कि हमने इस दुनिया से जब कूच करना है, जाना है, तो हमने अल्लाह की तरफ ही लौट कर जाना है, किसी और जगह हमने नहीं जाना। और तीसरी अहम बात ये है कि हमें इस ज़िंदगी में जहाँ पर हम मौजूद हैं, इस ज़िंदगी में जितनी भी आरामदेह ज़िंदगी गुज़ारने के लिए जितनी भी हमारी नीड्स हैं, वो हमें मुयस्सर हैं, वो सारी की सारी हमारे अपने इख्तियार में नहीं है, वो अल्लाह ताला की ही दी हुई हैं, वो अल्लाह ताला की अता करदा चीज़ें हैं, हमारा उसमें कोई कमाल नहीं है। और अल्लाह ताला को हर चीज़ का इल्म भी है और हमारी जो सोच है, ख़यालात हैं, हमारे अमाल का तो ख़बर है ही है। इवन कि हमारी जो सोच है, जो हम दिल में बात सोच रहे हैं, दिमाग में हमारे जो प्लान चल रहे होते हैं, उनके बारे में भी अल्लाह को इल्म होता है। ये सारी बातें जब हम जानते हैं कि ये सब कुछ अल्लाह के ही इख्तियार में है, हमारी ज़रूरतों को पूरा करना, हम हमारी हर चीज़ का इल्म रखना और हमारा जीना मरना सब कुछ अल्लाह के हाथ में है, तो फिर कोई रीज़न नहीं रह जाती कि हम अल्लाह का इनकार करें। ये आज के अहम असबाब हैं। कुरान कितना आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। हर आयत के जो लाइन है उसमें 3 या उससे कम नए अल्फाज हैं। औसतन इंशाअल्लाह हम इनको सीखेंगे टीपीआई के ज़रिए से और फ़िक्रों के ज़रिए से।
तर्जुमा और शरह देखने से पहले आज की आयत को सुनते हैं, इंशाल्लाह फिर इसका लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा देखेंगे पहले, फिर इंशाल्लाह मुहावरतन तर्जुमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अमवातन फ़अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन। सदक़ल्लाहु। कैफ़ तकफ़ुरून, कैफ़ का माने कैसे, कैफ़ कैसे, तकफ़ुरूना तुम इनकार करते हो, काफ़ारा यकफुरु यकफुरूना, तकफुरु तकफुरूना, ये जमा का सीगा है काफारा से फिर मुजारे में। तकफुरूना तुम कैसे तुम इनकार करते हो, बिल्लाहि अल्लाह का, कैसे इनकार करते हो अल्लाह का। बा का माना वैसे साथ आता है, लेकिन उर्दू में हम जान चुके हैं कि ये जो बा मीन वगैरह जो जितने भी हरूफ होते हैं जो आपस में मिला दिए जो कनेक्टिंग के लिए आते हैं, इन हरूफ के माना हर लैंग्वेज में अपने होते हैं। तो उर्दू में इसका तर्जुमा है का, यहाँ अरबी में बा का तर्जुमा साद होता है। तो मुहावरत तर्जुमा बनता है कैसे तुम इनकार करते हो अल्लाह का। वा कुंतुम, वा का माना है, वा का माना आमतौर पे हमने पढ़ा है और, वा का माना क्या पढ़ा हमने और, लेकिन वा हाल के लिए भी आता है, वा का माना हालांकि भी होता है। हालांकि कुंतुम अमवाता, कुंतुम अमवाता तुम थे, कुंतुम काना यकून को फेल हमने पढ़ा था, काना कानू कुंता कुंतु कुंतुम, हालांकि तुम सब थे, अमवातन बेजान, अमवात किसे कहते हैं, बेजान चीज को कहते हैं, जिसमें कोई जान नहीं होती उसको मुर्दा कहते हैं, अमवात कहते हैं, बेजान थे। फ़अहयाकुम, फ़अहयाकुम, ये तीन टुकड़े हैं याद रखें। फ़ा एक अलग टुकड़ा है जिसका माना है फिर, बस अहया उसने जिंदा की, अहया का इशारा ये वाला है राइट साइड पे आप जैसे इशारा करते हैं, ये इशारा है इसका, और कुम जमा का इशारा हम जाते हैं, कुम ज़मीर है, तो उसने जिंदा किया, उसने जिंदा किया। ये अहया जो है एक फेल है और फेल माजी का पहला सीगा है, लेकिन ये पैटर्न हमने अभी नहीं पढ़ा है, इंशाल्लाह नेक्स्ट कोर्स में पढ़ लेंगे। अहयाकुम फ़ा अहयाकुम, फिर उसने जिंदा किया तुम्हें, सुम्मा फिर, सुम्मा का माना क्या है फिर, युमीतुकुम वो तुम्हें मौत देगा, सुम्मा युमीतुकुम, ये युमीतुकुम ये भी दो टुकड़े हैं। युमीतु हमने अभी ये पढ़ा नहीं है, अलबत्ता इतना है कि जैसे हमने काला यकूलु का फेल पढ़ लिया था, उसकी तरह हमने पढ़ा था एक माता यमूतु, माता यमूतु, ठीक है, एक ये पढ़ा है। लेकिन ये जो युमीतु है ना, ये वाला हमने पैटर्न नहीं पढ़ा है, ये नेक्स्ट कोर्स में पढ़ लेंगे। माना तकरीबन सेम ही है और मादा भी तकरीबन ऐसा ही है, लेकिन ये पैटर्न, ये बाब हमने नहीं पढ़ा जिस बाब से यहाँ पर इस्तेमाल हुआ। सुम्मा युमीतुकुम, फिर वो मौत देगा तुम्हें, सुम्मा फिर, युहयीकुम तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा, युहयीकुम तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा। दोबारा का तर्जुमा इसलिए हुआ यहाँ पर कि युमीतुकुम जब कहा गया तुम्हें मौत देगा, तो मौत देने के बाद जिंदा करना, यानी कि वो दोबारा वही जिंदगी की कंडीशन आएगी। सुम्मा युहयीकुम तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा, सुम्मा इलैहि, अब यहाँ दो बातें हैं, सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम, तुम्हें मौत देगा फिर तुम्हें जिंदा करेगा, ठीक है, इस जिंदगी के बाद मौत है, मौत के बाद फिर जिंदगी है। सुम्मा इलैहि तुरजाऊन, फिर सुम्मा मैंने फिर, इलैहि उसी की तरफ, इलैहि उसी की तरफ, तुरजाऊन तुम लुटाए जाओगे। हम कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जो राजिऊन है वो जमा का सीगा इस्तेमाल होता है राजिऊन से, राजिऊना लौटने वाले, तो तुरजाऊन भी उसी मादा से है, राजा यरजिउ यरजिऊना, तरजिउ अर्जिउ तरजिऊना, ये तरजिऊना का सीगा है जमा का रजा यरजिउ से, दराबा यजरिबु का पैटर्न अगर हम ले लें, इसमें तरजिऊना जमा का सीगा, तुम लौटते हो, तुम सब लौटते हो। जब इसमें ये तर्जुमा हो तुम सब लौटाए जाते हो, तो ये एक अलग से एक कंडीशन बनती है, मादा यही है, बाप भी यही है, जाराबा ही है, राजा से ही है ये, लेकिन इसकी कंडीशन जाइए हम इसी कोर्स के आखिरी लेसन में ये कंसेप्ट हम पढ़ लेंगे। इसका तर्जुमे से ये बात वाज़ेह हो, तुम लौटाए जाओगे, तुम लौटते हो, ऐसा तर्जुमा इसका नहीं किया, बल्कि एक आगे कि तुम लौटाए जाओगे, ठीक हो गया।
جی برادر شکیل آپ کا کوشچن ہے کوئی؟ السلام علیکم سر، ایک کوئک سوال پوچھنا تھا، سوری ٹو انٹرپٹ. یہ فَأَحْيَاكُمْ وہ تو مجھے سمجھ آ گیا، احیاکم، لیکن اگر یہ اس کو اگر ہم کنٹینیو کریں جو سیکنڈ ٹائم یوز ہوا ہے اسی ٹینس میں، ثم یحاکم، یحیکم کے بجائے، would that work also؟ یا وہ صحیح نہ ہوتا گرامر وائز؟ یہاں پہ جی ثم جی دیکھیں نا، فرسٹ ٹائم یوز ہوا فَأَحْيَاكُمْ، تو میں اگر یہ صرف احیا کا جو ورڈ ہے وہ تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا، ثم یحاکم. I'm just trying to understand کہ اس کا وہ صحیح کیوں نہیں ہے. دیکھیں ایک چیز ہے، ایک لفظ ہے، یہ میں نے ایک لفظ لکھا، ابھی آپ اس پہ غور کریں. آپ نے کوشچن کیا، یہ ہے احیا. یہ کیا ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے؟ احیا. یہ ماضی کا پہلا صیغہ ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اب اس کا اگر دوسری چابی ہم مضارع کی چابی ہم بنائیں اس میں، تو وہ یہ بنتی ہے یحیی. ٹھیک ہے، یحیی. اب نظر آ رہے ہیں؟ جی اب آپ بتائیں، آپ کو کلیئر ہوئی بات؟ سمجھ گیا، اس کا وہ فارم فرق ہو گیا. ٹھیک ہے، تھینک یو. یہ جو دونوں ہے نا، یہ دونوں میں نے بتایا کہ یہ دونوں ایک ہی پیٹرن سے آتے ہیں، لیکن یہ پیٹرن ابھی ہم نے پڑھا نہیں ہے، یہ باب نہیں ہمیں پڑھا، ہم نے ابھی پڑھا. اور اتنا ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ اس کا معنی ہے زندگی دینا، زندہ کرنے سے اس کا معنی آتا ہے. لیکن یہ کہ یہ باب کون سا ہے؟ اب چاروں باب جو ہم نے پڑھے اب تک، فاتح، نصرہ، ضرب، قسم، اس میں سے یہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ ابواب ہم نے نیکسٹ کورس میں جا کے پڑھ لیں. یہ Thank ماضی you. کا پہلا صیغہ ہے، یہ مضارع کا پہلا صیغہ ہے. اس کا کلیئر ہے جی؟ جی شکریہ. ثم الیہ ترجعون، ہم پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. ترجمہ ہم کر رہے تھے، لوٹائے ترجعون، تم لوٹائے جاؤ گے. یہ ایک بات پڑھ لی کہ اس کا کنسپٹ ہم اس کورس کے آخری لیسن میں پڑھ لیں گے کہ اس کا ترجمہ ایسے کیوں ہوا ہے. یہ ترجعون سے ترجعون کیسے بنا، یہ لفظ اپنے پاس لکھ لیجئے گا. جب ہم آخری لیسن پڑھیں گے تو اس کو یہ لفظ آپ لوگوں نے بتانا ہے، پھر آپ کو بتا دیا جائے گا یہ وہاں پہ لفظ کیسے بنا. ٹھیک ہو گیا جی؟ آگے چلتے ہیں. اب اس کی شرح میں کہ کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم. یہاں پر یہ جو پہلا حصہ اس آیت کا ہے اس میں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ ہماری انسان کی جو زندگی ہے اس کی پکچر بتائی گئی کہ انسان پہلے کیا تھا. ایک انسان جن چیزوں سے بنا ہے وہ چیزیں پہلے ایک مردہ اور بے جان چیز تھی. بے جان چیز سے انسان کو بنایا گیا، اللہ نے بنایا، پھر اس کو زندگی دی بے جان چیز سے، اور زندگی عطا کرنے کے بعد اب اس کو کیا کہ دوبارہ پھر یہ جو ابھی زندگی ہے اس کے بعد دوبارہ مرنا ہوگا، اور مرنے کے بعد دوبارہ پھر زندہ ہونا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ وہ انسان کی تخلیق کو بیان کیا گیا ہے. جی برادر عمران. السلام علیکم سر. السلام. جی برادر. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر یہ ہم پڑھ رہے ہیں فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ. تو پہلے فا کا بھی ترجمہ پھر ہے اور پھر ثم کا بھی ترجمہ پھر ہے، تو یہ کچھ تھوڑا سا اس کا فرق سمجھائیں گے؟ دیکھیں یہ فا اور ثم دونوں کا ترجمہ پھر ہوتا ہے. فا کا ترجمہ کسی جگہ پہ پس بھی آتا ہے، لیکن وہ پس کس جگہ آتا ہے وہ کنڈیشنز ہوتی ہے کوئی تھوڑی سی. وہ آپ جملے جہاں پر ہم سینٹینس بنانا سیکھیں گے نا عربی کے اندر گرامر میں نیکسٹ کورس میں 4-5 میں جا کر، تو پھر ہمیں یہ چیز واضح ہو جائے گی کہ فا کا ترجمہ کہاں پر پس ہے کہاں پر پھر ہے. تو ان دونوں کا ترجمہ پھر ہوتا ہے، فا کا معنی پھر ہوتا ہے اور ثم کا معنی بھی پھر ہوتا ہے. لیکن تھوڑی سی اس میں کنڈیشن یہ آ جاتی ہیں کہ اس میں بتدریج ایک چیز کام ہو رہا ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے، تم مارے گا، مارے گا، پھر تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا، دوبارہ زندہ کرنے کے بعد پھر تم نے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یہ دوبارہ زندگی آنے کے بعد جب نہ اللہ کی طرف جانا ہے، وہ آخرت کے مناظر کو یہاں پر بیان کیا گیا ہے. تو یہاں پر جو چیز بتانے کا مقصد ہے انسان کی تخلیق کو بتانا ہے کہ اس طرح سے تمہاری تخلیق ہوئی ہے. تو تم تو بے جان چیز تھے، اور تمہیں اللہ نے اتنا کچھ دے دیا، تمہیں زندگی دی، پھر تمہیں موت دے گا، تمہارے پھر زندگی دے گا. تو یہ اللہ تمہاری زندگی موت سب چیز کا اللہ ہی مالک ہے. بیسیکلی یہاں یہ بتانا مقصد ہے.
آگے جا کے اگلی آیت میں جب ہم پڑھیں گے تو اس کا آخر میں نتیجہ نکلے گا کہ ان ساری چیزوں کا یہاں بتانے کا مقصد کیا ہے. جو باتیں ہم اسباق میں بیان بھی کر چکے ہیں، لیکن اس کو اگین ہم جب پڑھ لیں گے آیت میں تو اور زیادہ واضح ہوگی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی. جی سر جزاک اللہ. تو پہلا حصہ ہمیں سمجھ آ گیا اس آیت کا. دوسرے حصے میں ثم یمیتکم، صرف اللہ جانتا ہے کہ کب ہم مریں گے، کب مریں گے، کب، یہ اللہ کے علم میں ہے. بیسیکلی یہاں یہ بات بتانا ہے کہ اللہ کے علم میں ہماری زندگی، موت اور دوبارہ زندہ کب کرنا ہے، یہ اللہ کے علم میں ہے، کسی انسان کے علم میں نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر کہا کرتے تھے کہ لذتوں کو کاٹنے والی ان موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرتے رہو. یہاں یمیت کا لفظ ہے کہ یہ موت ایسی جو لذتوں کو کاٹتی ہے، اس سے اگر انسان کو یاد ہو تو انسان دنیا کی جو لذتیں ہیں اس کو انسان چھوڑتا ہے، ان کی طرف دھیان نہیں دیتا، اس کو آخرت ہی مد نظر ہوتی ہے. ہم اللہ کا انکار نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارا جینا اور مرنا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے. جیسے ہم نے آج میں پڑھ لیا، ہمیں اللہ کے پاس واپس لوٹنا ہے، اس لیے ہم اس بات سے لاپرواہی ہی نہیں کر سکتے کہ ہم اللہ کا انکار کریں، اللہ کی ناشکری کریں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں. الحمدللہ پہلی آیت مکمل کی ہم نے، اس کے بعد دوسری آیت آج کے سبق کی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. صدق اللہ. هو الذي خلق، ہوا ہم پڑھ چکے، ہوا وہی، الذي جس نے، الذی وہ جو، هو الذی وہی ہے جس نے، خالقہ پیدا کیا، خالقہ پیدا کیا، خالقہ یخلق ہم نے پھر پڑھ لیا تھا نصر ینصر سے، خالقہ اس نے پیدا کیا، لکم تمہارے لیے، هو الذی وہی ہے جس نے خالقہ پیدا کیا، لکم تمہارے لیے، ما وہ کچھ جو فی الارض زمین میں ہے، جمیعاً سب، زمین میں جو کچھ بھی ہے اس نے تمہارے لیے پیدا کیا، جمیعاً کا معنی سب کچھ. ثم پھر استوا، استوا ماضی کا پہلا صیغہ ہے، یہ ایک فعل ہے، ہم کہیں جا کے پڑھیں گے کہیں. استوا وہ متوجہ ہو گیا، الی السماء آسمان کی طرف، الی السماء الی میں طرف، السماء آسمان، پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوگا. فسواہن، فا کا معنی یہاں پر پس ہے، پس سواہن، یہ جو فسواہن ہے 3 ٹکڑے ہیں، فا سواہن، یہ سوا جو ہے فعل ماضی کا پہلا صیغہ ہے. اس فعل کو ہم نیکسٹ کورس میں پڑھیں گے، یہ پیٹرن ابھی نہیں پڑھا. سواہن ان سب کو برابر کر دیا، سوا اس نے برابر کر دیا، ہننا ان سب کو، ہننا یہ جمع کا صیغہ ہے، ہننا یہ جمع کی ضمیر ہے، اس کو ہم آگے ڈسکس کر لیتے ہیں. جیسے ہم نے پڑھا تھا نا، ہو سنگولر کے لیے، ہم مذکر میں جمع کے لیے آتا ہے، اسی طرح سے مونس میں جمع ہم نے پڑھا تھا ہا، مونس میں ہم نے کیا پڑھا تھا، ہاں اس عورت کے لیے پڑھا تھا. اور مونس میں جمع کے لیے ہننا آتا ہے. یہ جو ضمائر ہے نا، مونس کے ضمائر جو ہیں، یہ ہم کسی فورم میں ٹیل میں پڑھ لیں گے انشاءاللہ. ہننا مراد ہے وہ سب جمع، وہ سب مونس جمع. تو یہاں پر یہ جو سماوات ہے نا، سما کی جمع ہے السماوات، زیادہ آسمان، تو یہ سما کا لفظ مونس ہے، اس لیے جو ہے نا وہ ہننا یہاں پر استعمال ہوا. فسواہن پس اس نے برابر کر دیا ان کو، سبا، سبا کہتے ہیں 7 کو، 7 کو سبا کہا جاتا ہے عربی میں، سماوات آسمان، اس نے 7 آسمان کو برابر کر دیا. وَهُوَ اور وہ، بِكُلِّ ہر چیز کو، شیئن بِكُلِّ شیئن ہر چیز کو، علیم جاننے والا ہے، علیم جاننے والا. علیم یعلم سے ہے علیم. ہم نے پڑھا تھا نا، علیمہ یعلم، اعلم، عالم، عالم جاننے والا، اور اس طرح سے علیم بھی ایک ساؤنڈ آتا ہے، ہم نے پچھلے لیسن میں ڈسکس کیا تھا. جیسے قادر کا قادر، قدیر، دونوں ساؤنڈز آتے ہیں اسم فاعل کے لیے، تو یہاں پر بھی عالم بھی آتا ہے اور علیم، تو علیم اس ساؤنڈ میں ہے، علیم جاننے والا. اس ساؤنڈ کی حقیقت جو ہے وہ ہم کسی فور میں پڑھ لیں گے انشاءاللہ. تو اس آیت میں جو پہلا حصہ ہے، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں جتنی بھی ہیں زمین سے جو نکلتی ہیں، اللہ نے وہ ہمارے لیے پیدا کی ہیں، اور وہ اس طرح سے پیدا کی ہیں
کہ تمام کے تمام نعمتیں اس انداز سے، اس مناسب انداز سے اللہ نے پیدا کی کہ ہم اس کو کھا سکتے ہیں، ہم ہماری وہ دسترس میں ہے، ہماری وہ پہنچ میں ہے. یعنی نہ تو ان کے بہت بڑے بڑے سائز بنا دیے کہ ہم اس کو پکڑ ہی نہ سکیں، نہ بہت چھوٹے چھوٹے بنا دیے کہ وہ بھی ہمارے اختیار میں نہ ہو. ان کے درمیانے مناسب سائز بنا دیے، ان کو اندر مناسب مٹھاس ڈال دی. یہ ساری چیزیں اللہ نے ہمارے لیے بنائی ہیں، تو ہم اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. ثم استوى الى السماء فسواهن، پھر اس نے آسمان بنایا، بڑا آسمان بنا دیا جس میں کروڑوں ستارے سیارے سب کچھ اس نے رکھ دیا، پورے 7 آسمان بنا دیے. تو اگر آسمان پر ہم غور کریں کہ بغیر کسی پلر کے، بغیر کسی سہارے کے وہ کھڑا ہوا ہے، تو یہ اللہ کی قدرت سے کھڑا ہے، اور اس کے علاوہ اس میں کوئی بات نہیں ہے. تو یہ اللہ کی قدرت ہے، اتنے بڑے آسمان کو کھڑا کیا، پھر 7 آسمان بنائے، پھر اس میں ستارے سب کچھ سجا دیا، آسمان کو خوبصورت بنا دیا، اور اس سے پھر ہمارے لیے بارش کا برسانا، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی ہی قدرت ہے. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے، وہ مخلوقات کے تمام حرکت اور ہر خیال سے وہ واقف ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے. تو یہ ساری چیزیں جاننے کے بعد فرمایا کہ ہم کیسے انکار کر سکتے، کیف تکفرون، تم کیسے انکار کر سکتے ہو جب تمہارا جینا مرنا سب کچھ اللہ کے اختیار میں ہے، اور اللہ نے تمہارے لیے سب کچھ پیدا کر دیا ہے، زمین و آسمان بنا دی ہے، اللہ نے تمہارے لیے رزق کے لیے سب کچھ بنا دیا، اور تمہاری ہر حرکت سے وہ واقف ہے. تو یہ سب کچھ چیز کو تم جانتے بھی ہو، پھر تم اللہ کا انکار کیسے کر سکتے ہو؟ یعنی کہ انکار تم نہیں کر سکتے. ترجمہ دیکھتے ہیں دونوں آیتوں کا. تم کس طرح اللہ کا کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے، تو اس نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا، پھر اس کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. وہی ہے جس نے تمہارے لیے پیدا کیا جو زمین میں ہے سب کا سب، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، پھر ان کو ٹھیک بنا دیا 7 آسمان، اور وہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. اسباق کو ہم دیکھ چکے ہیں، یہ 4 اہم اسباق تھے جس میں یہ کہا کہ ہمارا جینا مرنا اللہ کے طرف ہے، اس لیے ہم اللہ کا انکار نہیں کر سکتے، اور مرنے کے بعد ہم نے اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، اور زندگی میں جتنی ہمیں نعمتیں حاصل ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ہی طرف سے ہیں، ہمارا اس میں کوئی کمال نہیں ہے، اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے. یہ اسباق تھے. دعا ہم نے کیا کرنی ہے، اللہ میں ہمارے ایمان کے اندر زیادتی فرما، ہمارا ایمان کے اندر اضافہ فرما، کہ ہم ایمان کی میں ذاتی کی نیت سے ہم تیری مخلوقات کے اندر غور و فکر کریں، اور ہمارے غور و فکر کرنے سے اللہ ہمارے جو دلوں کو اپنی عظمت سے بھر دے. اور آخری بات کیا ہے کہ ہم نے یہ دعا کرنے کے اللہ ہمیں موت کو یاد رکھنے کی توفیق عطا، اور اپنی آئندہ زندگی کا پلان کیا کرنا ہے ہم نے، انشاءاللہ میں آسمانوں اور زمین کے پیدا کیے جانے پر غور و فکر کروں گا. جب ان کی اللہ تعالیٰ کی تخلیقات پر اگر انسان غور کرے، کائنات میں غور کرے، تو انسان کو بہت کچھ حاصل ہوتا ہے، انسان کو کی تربیت ہو جاتی ہے، انسان کے اندر تقویٰ آ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ جو خود بخود نہیں بن گیا ہے، تو یہ اس کو بنانے والے کوئی ذات ہے. جب اس ذات نے اتنا کچھ بنایا اور وہ ہمارے لیے بنایا ہے، تو ہمارا بھی کوئی فرض بنتا ہے کہ ہم بھی اس کی عبادت کریں، صرف اسی سے ہی ہم مدد مانگیں، اسی کی ہی ہم عبادت کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. آئیے اسماء اور افعال دیکھتے ہیں. اسماء میں ہے امواتن، جمع استعمال ہوا یہاں پر، میت کی جمع ہے، میت بے جان چیز کو کہا جاتا ہے. پھر ارض اراضی، السماء سماوات جمع ہے اس کی، اور شیء ان کی جمع ہے اشیاء. یہ اسماء استعمال ہوگا آج کی آیتوں کے اندر. افعال میں تکفرون، کفر یکفرون، نصر ینصر سے ہم پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد رجع یرجعو سے ہے ترجعون، یہ ہم دیکھ چکے ہیں، ضربہ سے ہم نے پریکٹس کر لی. پھر خلق یخلق، نصر ینصر سے آتا ہے. کمزور افعال میں کون سے ہیں؟ کانا، کانا یکونو، قال یقولو کی طرح ہے. قرآن پاک میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والے افعال میں سے قال اور کانا. تو ان کا باب ہے ناصرہ، نون باب ہے، یعنی کہ ناصرہ باب ہے، یہ یاد رکھیے گا. یہ ناصرہ باب ہے، اور کالا اس کا کوڈ کہلاتا ہے. الحمدللہ اس کے ساتھ ہمارا آج کا جو سبق ہے اس میں قرآن کا حصہ ہم نے مکمل کیا. آئیے قرآن سمجھیے آسان طریقے سے. کوس 2 صفحہ نمبر 4 اشارہ ڈی، چوتھا اشارہ ہے صفحہ نمبر 4 کا. اس میں ہم افعال کا اعادہ کریں گے جو ہم پڑھ لیے ہم نے افعال. اس میں سامعہ، وہابہ اور وعدہ. سامعہ ایک باب رہ گیا تھا جس کا ہم نے اعادہ کرنا ہے، چونکہ فتح نصر ضربہ ہو چکے ہیں، اور سامعہ سے ہم نے اعادہ کرنا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے جو اب تک ہم نے اعادہ کیا ہے وہ افعال تھے جو صحت مند حروف والے افعال تھے، جن میں کوئی بھی کمزور حرف نہیں تھا.
تو اس میں سے ایک صرف سامع رہ گیا، اس کا کریں گے، اس کے بعد پھر وعدہ اور وہابہ وغیرہ جو ہے کمزور افعال شروع ہو جائیں گے، ان کا اعادہ کریں گے انشاءاللہ۔ آئیے شروع کرتے ہیں اس کو اعادہ سامع سے۔ سامع یسمعو، یہ قرآن پاک میں یوز ہوا، سین میم اور عین کا جو مادہ ہے اس سے قرآن پاک میں 147 ٹائم یوز ہوا۔ سامع یسمع، اسمع، سامع، مسموع، سامع۔ سمع اللہ لمن حمدہ ہم نے نماز کے سبق میں کسی میں پڑھ لیا۔ اس کے بعد ہے عالمہ۔ عالمہ جانا اس نے، عالمہ یعلم، اعلم، عالم، معلوم، علم۔ انی عالم ما لا تعلمون، یہ آیات انشاءاللہ اسی کورس کے آخری ایک دو لیسن میں آئیں گے انشاءاللہ۔ عاملہ، عاملہ اس نے عمل کیا، عاملہ یعمل، اعمل، عامل عمل کرنے والا، معمول اور عمل۔ سورۃ العصر میں پڑھا تھا نا وعامل الصالحات، یہ افعال ہم نے کسی ون میں سیکھ لیے تھے۔ حمیدہ یحمد، یہ بھی سامع سے ہے، حامیم دال مادہ اس کا، حمیدہ یحمد، حمیدہ اس نے تعریف کی، حمیدہ اس نے تعریف کی۔ یحمد، احمد، حامد، محمود، حمد۔ خسرہ یخسر، سامع کا پیٹرن ہے، خسرہ یخسر، اخسر، خاسر ڈیش اور خسر۔ خاسر نقصان اٹھانے والا، اور مخسور بھی وہی ہوتا ہے، اس لیے اس کا اس سے مقبول استعمال نہیں ہوتا۔ سامع سے کچھ اور افعال بھی، شاہدہ یشہد، شاہدہ اس نے گواہی دی، شاہدہ اس نے گواہی دی۔ یشہد وہ گواہی دیتا ہے، اشہد شاہد مشہود شہادت۔ اگر ہم یہ پڑھیں کہ یشہد وہ گواہی دیتا ہے، یشہد یشہدون تشہد اشہد، یہ اشہد آنا والا سیکھا ہے، اشہد میں گواہی دیتا ہوں، اشہد اللہ الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود نہیں ہے۔ عاہدہ عہد سے ہے، وعدہ کرنے سے ہے، عاہدہ یعہد، اعہد، عاہد عہد کرنے والا، معہود عہد، یعنی خذون عہد اللہ، جو اللہ کے عہد کو توڑتے ہیں۔ ابھی ہم نے کسی جو کہ اس لیسن میں، آج کے لیسن میں ہم نے یہ آیت پڑھی ہے، یعنی خذون وہ توڑتے ہیں اللہ کے عہد کو۔ سامع سے بھی ہم نے کچھ افعال کا اعادہ کر لیا، سامع سے علیمہ، عاملہ، حمیدہ، خاسرہ، شاہدہ اور عاہدہ کا اعادہ کر لیا ہم نے الحمدللہ۔ اور یہ جو 7 افعال آج اعادہ کیے ہیں، اس کو ملا کر ٹوٹل 1205 مرتبہ یہ قرآن پاک میں آئے ہیں۔ اس اعتبار سے یہ 130 افعال ایسے ہیں جو 24 مرتبہ، یعنی کہ سارے افعال اب تک جو اعادہ ہم کر چکے ہیں، اب تک جو ہم پڑھ چکے ہیں، یہ قرآن پاک میں رپیٹ ہو کر 24 مرتبہ آئے ہیں۔ یہ سامع کا سٹائل تھا، ہم نے اس پر اعادہ کیا الحمدللہ۔ اب وہابہ وعدہ پہ کریں گے، جو کہ کمزور حرف والے افعال ہیں۔ وہابہ فعل کمزور ہے، اس میں واو کمزور حرف میں نظر آ رہا ہے، اس طرح سے وعدہ بھی کمزور ہے۔ تو وہابہ پہ کون ہے؟ وہابہ یہابو، وہابہ اس نے عطا کیا، وہابہ اس نے عطا کیا، اس نے دیا۔ وہابہ یہابو، حب، واہب، موہوب، وہب۔ اس کے لیے ہم نے کہا وہب لنا من لدنک رحمہ، ہم نے یہ دعا پڑھی تھی، اور عطا کر ہمیں اپنی طرف سے رحمت عطا کر۔ حب اس میں فعل امر استعمال ہو۔ وقع یقع، وقع یہ وہابہ کی طرح ہی ہے، وقع یقع، یعنی کہ وہابہ یہاب باب فاتحہ سے آتا ہے، تو اس کا باب بھی فاتحہ ہے۔ وقع واقعہ ہوا، یقع یہابوں کی طرح ہے۔ قع وہاں حب ہے، یہاں ہے قع، واقع، موقوع، وقوع، اذا وقعت الواقعہ، سورۃ الواقعہ کے اندر جب واقعہ ہوگی، واقعہ ہونے والی۔ تو وہابہ سے ہم نے وہابہ سے وقع کا فعل سیکھ لیا۔ اس میں پھر آ گیا تھا قرآن پاک میں یہ 55 الفاظ ایسے ہیں جو 650 مرتبہ ہیں۔ یہ الفاظ کی جو کاؤنٹنگ ہے یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ ہم کتنے زیادہ افعال کو ہم یاد کر چکے ہیں۔ مادہ ہم نے سیکھ لی ہیں، روٹیٹر ہم نے سیکھ لی ہیں جس چیز کے، اور جو 4 پیٹرن اب تک فاتحہ، نصرہ، ضربہ سیکھ لیا ہم نے، اس سے کتنے زیادہ افعال کو ہم قرآن پاک میں سیکھ چکے ہیں۔ اس لیے جب ہم QC2 مکمل کر لیں گے تو اس کے بعد اگر ہم قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہوں گے تو ہمیں بہت سارے الفاظ خود سے سمجھ آ رہے ہوں گے کہ ان کے معنی کیا ہیں، یہ ماضی یا مضارع ہے، یہ ان کے معنی کیا ہیں، ہمیں الحمدللہ سمجھ آ رہے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ کورس 1 یا کورس 2 کرنے کے بعد، ہمیں پہلے کافی ایکسپیرینس ہمارے سامنے آیا کہ جب تراویح کو پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، قرآن پاک کو سن رہے ہوتے ہیں، کہیں تلاوت سن رہے ہوتے ہیں، یہ بعض دفعہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم عمرے وغیرہ پہ جاتے ہیں، حج پہ جاتے ہیں، تو وہاں بھی ہمیں
بہت ذرا وہ سمجھ آ رہا تھا کہ ہم قرآن کیا پڑھا جا رہا ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کے ساتھ توفیق دے کہ ہم اس کے ساتھ جڑے رہیں. اب آتے ہیں وعدہ. وعدہ کا جو فعل ہے اس سے یہ بھی کمزور حرف ہے, واو اس میں آگے ہے, واو عین اور دال مادہ ہے اس کا. اس سے ہم نے وعدہ یعیدو 139 ٹائم یوز ہوا ہے قرآن پاک میں. وعدہ یعیدو عید واعد موعود وعد. وعد وعدہ کرنا, الا ان وعد اللہ حق, یہ ہم نے ایک ریفرنس جملے کے طور پر یاد کیا تھا. وجدہ وعدہ کی طرح وجدہ بھی ہے. وجدہ یجدو جد, وجدہ میں نا اس نے پایا, یجدو جد, واجد موجود, واجد پانے والا, موجود اس کو جو چیز حاصل کی جائے, اور وجود پانا. انا وجدناہ صابر. وصلہ وصلہ یصلو, وصلہ ملنا, جوڑنا کس چیز کو. وصلہ یصلو سل, واصل موصول, جو چیز وصول ہوتی ہے اس کو موصول کہتے ہیں. یہ مل گئی ہے, حاصل ہو چکی ہے, موصول ہو چکی ہے. وصولا, ٹھیک ہے. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ, یہ قرآن پاک ابھی آج ہم نے اسی آج کے سبق میں پڑھی. والدہ یہ بھی وعدہ کی طرح آتا ہے, یہ بھی کمزور حرف ہے, اس میں بھی آ چکا ہے. والدہ اس نے جنا, اس نے والدہ اس نے جنا. والدہ یلدو لد, والد مولود ولادت, لم یلد ولم یولد, اس کے اندر جو استعمال ہوا ہے یہ قرآن پاک یہ والدہ ہے, کئی باب ہے جو کہ وعدہ کی طرح ہے. تو وعدہ کی طرح ہے, تو وعدہ کی طرح کا مطلب یہ ہے کہ جیسے وعدہ تو اس کے لیے ہو گیا کوڈ. وعدہ کیا ہو گیا, اس کا کوڈ ہو گیا. تو باب کون سا ہوگا, اس وعدہ کا باب ضربہ ہے تو اس کا باب بھی ضربہ ہو. ٹھیک ہو گیا. والدہ یلدو, وصلہ یصلو, والدہ یلدو اور وعدہ یعیدو, سب کا باب ضربہ ہے. تو باب کے ساتھ کوڈ بھی ہم یاد کرنا ہے اور باب بھی ہم نے یاد کرنا ہے. ایک اور فعل ہے وقع. وقع یقی, وقع یقی یہ بھی کمزور فعل ہے. اس کے اندر دو کمزور حرف آ رہے ہیں. اس کا جو مادہ ہے, مادہ کیا ہے اس کا, واو قاف اور یا. وقع, تو وقع کا جو مادہ ہے واو قاف یا ہے. وقع یقی کی, یہ قاف کے نیچے زیر ہے صرف, یقی اس کا فعل امر آتا ہے. واقن, وقع کا معنی تھا اس نے بچایا, وقع اس نے بچایا, یقی وہ بچاتا ہے, کی تو بچا, واقن بچانے والا, موقیٌ وقایۃ. وقینا عذاب النار کے اندر جو ہے وقینا یہ تین ٹکڑے ہیں. واو کا معنی اور, کی تو بچا ہمیں, کی فعل امر ہے, اور نہ ہم سب کو. تو یہ وقینا لفظ ہے, اس میں یہ تین ٹکڑے ہیں. کاف ہمیں نظر آ رہا ہے الگ سے. وقع یقی کے بارے میں ایک کویسچن ہے یہاں پر, آپ یہ بتائیں کہ وقع جو ہمیں نظر آ رہا ہے ماضی کا پہلا صیغہ ہے, اس میں کتنے حروف ہیں اور کون کون سے ہیں. وقع کے اندر کاف یا واو, نہیں, وقع کے اندر کتنے حروف ہیں. واو واو قاف اور یا. قاف واو کاف یا تین حروف. اچھا, آپ نے بتایا کہ تین حروف ہیں, تو یہ بتائیں کون کون سے ہیں. واو قاف یا. یا. آپ کو کلیئر ہے ساری بات. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہاں پر ایک ہے واو, ایک ہے قاف, واو ایک ہے الف. ہاں اوپر کھڑی زبر ہے نا. یا نہیں ہے, میں کہہ رہا ہوں یہاں پر. آپ کو انڈرسٹینڈ ہو رہی ہے بات. جی سر, اس میں حمزہ آ رہا ہے, الف آ رہا ہے. مادہ میں الف نہیں ہوتا سر. مادہ میں الف نہیں ہوتا. مادہ کی تو میں نے ابھی بات نہیں کی ہے, میں نے یہ صرف پوچھا ہے کہ ماضی کا جو پہلا صیغہ ہمیں وقع نظر آ رہا ہے, اس میں کتنے حروف ہیں اور کون کون سے ہیں, یہ میرا سوال ہے. تو جی سر, وہ پھر حروف الف ہے سر. حروف تو تین ہیں, تو ایک واو ہے, ایک کاف ہے اور ایک الف ہے. یہاں پر یا نہیں ہے. ماضی کے پہلے صیغے میں یا نہیں, یہاں یا جو نظر آ رہا ہے یہ رائٹنگ سٹائل کی وجہ سے آ رہا ہے. اصل میں یہ اس طرح تھا, وقع
या, वाक़या वादा की तरह। और अगर इसका हम ये पढ़ लें, मुज़ारे पढ़ लें, ये है या की यू, या ईदू, वादा या ईदू। अब साउंड इसका सेम हो गया ना, वाक़या या की यू था, वादा या ईदू की तरह। लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी चेंजिंग इसलिए आई है कि ये जो काफ के ऊपर ज़बर है, ज़बर अपने बाद अलिफ जाता है, इसलिए माजी में ये जो या था इसको अलिफ से बदल दिया है, यहाँ पर अलिफ से बदल दिया है। और माजी के बाद जब मुज़ारे में आए तो मुज़ारे में वो या वापस आ गया है। ठीक है, इसलिए थोड़ा सा इसलिए है, ये मैंने आपको शॉर्ट सी बात ये बताई है ताकि आपको समझ आ रहा है कि इसका साउंड कैसे सेम हो रहा है। जी ब्रदर इमरान, आपका क्वेश्चन है कोई? जी सर, इसका सर मतलब ये है कि जब या पे कोई हरकत ना हो तो हम इसको अलिफ पढ़ेंगे? नहीं, वका ये अलामत है मेरे ख्याल से। ये बातें यहाँ पर आपसे रिक्वायर्ड नहीं है। मैंने जैसा आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए बताई कि अगर आपके ज़हन में ये क्वेश्चन आ जाए कि वका ये की जो है, आपने कहा ये वादा याइदू की तरह है, इसका साउंड तो वादा याइदू से नहीं मिलता। बाकी सब जो है वादा याजिदू, वसाला यसिलू, वादा यारिदू, इनका साउंड आपस में सेम है। वादा की तरह इनके साउंड सेम हैं, लेकिन वका यकी का साउंड इनकी तरह नहीं है। तो मैंने आपको वो रीजन बता दिया कि वो साउंड ऐसे सेम नहीं है, और इसका असल अगर बनाएं तो वाक़या या कीजू था, वादा या ईदू की तरह। लेकिन यहाँ पर तब्दीली आ गई है कमजोर हरफ की वजह से। ठीक है, ये बिल्कुल भी नहीं हो सकता कि अगर या पर कोई हरकत ना हो तो वो अलिफ होता है, ऐसा नहीं है। आगे जी हम सर, बहुत सारे अफआल नेक्स्ट कोर्स में इस तरह के पढ़ लेंगे। ठीक है जी, चलें। अस्सलाम वालेकुम सर, यहाँ पे आज हमने दो अल्फाज पढ़े हैं जो काफी हद तक सिमिलर हैं। वाओ केन, वाओ काफ और एन, वका आ, और ये अभी हम पढ़ रहे हैं वका। इसको हम वो वका आ कहलाएगा और ये वका कहलाएगा। हाँ, ये खड़ी बगैर जबर आइन के, ये आइन के बगैर है, वो आइन के साथ है जी। वो है वाक़ा या की, वाक़ा या काऊ, यानी कि इसकी तरह आता है वहाबा यहाबो की तरह। ठीक है, उसका बाब फाता है, और इसका ये जो अभी हम पढ़ रहे हैं ये बाब ज़ाराबा है इनका। ये वादा याइदू की तरह, यानी कि जैसे वादा याइदू का बाब ज़ाराबा है, इसका इन सब का बाब भी ज़ाराबा होगा। ठीक है, यानी इन सब के लिए जो वालदा, वसाला, वालदा और वका है, इन सब के लिए कोड क्या है? वादा इनके लिए कोड है। यानी कि वादा का बाब ज़ाराबा है तो इनका बाब भी ज़ाराबा है। चूंकि बाब तो चार ही है ना, बाब जो हम किसी फॉर्म में पढ़ रहे हैं वो चार ही हैं, फाता, नसरा, ज़राबा, सामिया ही हैं। इनके जो साउंड्स हैं वो तीन हरफी अफ़ाल के अंदर जो सेहतमंद अफ़ाल होते हैं उनके अंदर तो इजीली समझ आ जाता है। जैसे दाखला यदखुलू, हमने अभी जिसका यादा भी सबका कर लिया, नसरा से, सामिया, ज़राबा, फाता सबने यादा कर लिया। अब जब हम कमज़ोर अफ़ाल को पढ़ रहे हैं, और पढ़ तो चुके हैं, अब हम सिर्फ इसका यादा कर रहे हैं, तो कमज़ोर अफ़ाल में बाब से उनके साउंड मैच नहीं होते हैं बज़ाहिर। तो असल में साउंड कैसे होते हैं वो हमने थोड़ी सी डिटेल तकरीबन हर फेल के अंदर मैंने बताई है। और अभी ये वक़ा थोड़ा सा डिफरेंट था इससे, तो इसलिए इसको थोड़ा सा मैंने खोल कर बयान कर दिया है। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट स्लाइड में जाते हैं। हमारा अब तक जो हमने यादा किया इन सब अफ़ाल का, वादा से वाजादा, वसाला, वालदा और वक़ा हमने अब तक यादा कर दिया। ठीक है जी, तो अभी जो 7 अफ़ाल हमने अभी यादा किए हैं जिसके अंदर हमने वहा व वादा से आए थे, तो ये कुरान पाक में रिपीट होकर 350 मरतबा आए। ठीक है, तो अब तक के जो वादा, वहाबा से और आज के सबक में पढ़े गए अफ़ाल, इनका यादा हमने किया, तो ये कुरान पाक में रिपीट होकर 650 मरतबा। इस एतबार से हमने इतने अफ़ाल का यादा कर लिया गोया कि ये अफ़ाल ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, उनका से यादा है, और साथ कोई ना कोई और फेल नजर आ जाता है जो उसी के साउंड पर आ रहा है। इसके अलावा और भी बहुत सारे आते हैं जो हम अगर कुरान पाक को कहीं रिपीट कर रहे हो तो हमें बहुत से अफ़ाल ऐसे नजर आएंगे इंशाअल्लाह। आइए इनका यादा कर, इनको करते हैं अरबी बोलचा के जरिए। हल शाहिदा, हमने सामने से पढ़ा था, हल शाहिदता, हल शाहिदता, नाम शाहिदतू, ताका जवाब तू से आ जाएगा। शाहिदा का माना उसने गवाही दी, क्या आपने गवाही दी?
नाम शहिदतु, जी हाँ मैंने गवाही दी। हल शहिदतुम, क्या आप सबने गवाही दी? नाम शहिदना, जी हाँ हम सबने गवाही दी। हल तशहदु, क्या आप गवाही देते हो? नाम अशहदु, जी हाँ मैं गवाही देता हूँ। पहले दो जो थे ये माजी के सीगे थे, अब ये आखिर मुजारे का है। हल तशहदूना, क्या आप सब गवाही देते हैं? नाम नशहदु, हम सब गवाही देते हैं। मुजारे का जो जवाब है वो मुजारे से आ जाएगा। वादा का फिर हमने पढ़ा हल वादता, क्या आपने वादा किया? नाम वादतु, जी हाँ मैंने वादा किया। ता का जवाब तुम तू से आएगा और तुम का जवाब ना से आ जाएगा। ताइदु आइदु, ताइदुना नाइदु। इद, वादा कर, ये फिर हमारा इद, तू वादा कर। आइदु, मैं वादा करता हूँ या करूंगा। ईदू, तुम सब वादा करो। नाइदु, हम सब वादा करेंगे। वजदा फिर पढ़ा था हल वजदता, वजदतु जवाब में आ जाएगा, ता का जवाब तू से आ जाएगा। वजदा, उसने पाया, हासिल किया उसने। वजद तुम का जवाब ना से आएगा। हल ताजिदु, ताजिदु आजिदु, ताजिदूना नाजिदु, इसका जमा का जवाब जमा से आ जाएगा। ठीक है, ये अफाल हम ऑलरेडी याद कर भी चुके हैं इनका। तो वसला, हल वसलता, क्या आपने मिलाया? नाम वसलतु, ता का जवाब तू से देंगे। हल वसल तुम, क्या आप सब ने पाया, आप सब ने मिलाया? नाम वसलना, जी हाँ हम सब ने मिलाया। हल तसिलु, क्या आप मिलाते हो? नाम असिलु, जी हाँ हम सब मिलाते हैं। जी हाँ मैं मिलाता हूँ। हल तसिलूना, क्या आप सब मिलाते हो? नाम नसिलु, हम सब मिलाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम सामिया और वादा के जो बाब हम पढ़ चुके हैं उनका यादा हमने कर लिया था, तो उसके अंदर कुछ जो अफ़ाल हैं उनको देखेंगे कि 6 चाबियाँ उनके हमने वर्कबुक में लिखनी है। कैसे लिखेंगे? फिर माजी, मुजारे, फिर अमर, इसम फाइल, इसम मफूल और मस्तर आगे लिखा होगा। माना लिखना होगा, मस्तर का माना है, माजी का माना है। माजी का बताया, पूछा गया तो माजी का लिखेंगे। तो ये सारे अफ़ाल हैं, इनके मस्तर हम देख चुके हैं, इनका यादा करेंगे और ये ज़्यादा है काफ़ी, वर्कबुक में हमने इनको लिखना है। ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ हमारा आज का जो सबक है वो मुकम्मल हुआ और आखिर में हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।